dari niat. عمل دیکھنے کے لیے آئے ہوں گھر میں ماشاء اللہ تو دیکھتے ہیں بات کرتے ہیں اس کے ساتھ السلام علیکم یہ بات نہیں کرتا یہاں ہاتھ نہیں ملاتا السلام علیکم بات کر رہے ابھی ہاتھ ملا رہے یہ بھی ہے وہاں پہ بھی وہ سائڈ پہ کھڑے ہوئے بہت ماشاء اللہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ لوگوں کے ساتھ بات کرتے ہیں ماشاء اللہ اس کا ابھی دے بھی نہیں ہے میرے کو لگتا ہے ایسا ہی یہ پریشان ہے ابھی معلوم نہیں اس کو کیا ٹینشن ہے کیا ہوا ہوا ہاں پرابلم ہے پانی چاہیے معلوم نہیں اس کو کچھ چاہیے شاید پانی کچھ وہ دیکھ رہے ہیں دیکھ رہے ہیں کر رہے ہیں یہاں پہ دوسرے سائڈ میں وہاں پہ رکے ہوئے ہیں یہاں پہ بہت کمل دیکھو پاؤں نیچے جاتے ہیں زمین کے اندر دیکھتے جاتے ہیں فور ویل گاڑی کا کام سنگل گاڑی نہیں آ سکتی ویڈیو اچھا لگے تو لائک کرنا چینل پہ نہیں ہوئے چینل کو سبسکرائب کرنا انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر بڑے ترقیات کی اللہ حافظ کی امان